پارا نمبر دو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے واذكروا الله في أيام معدودات فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لمن اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ ذِكْرَ اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہے اور جو تاخیر کرے گا اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہے بشرتے کے پرہیزگار رہا ہو اور اللہ سے ڈرو اور یہ یاد رکھو تم سب اسی کی طرف محشور کیے جاؤ گے مختصر تفسیر حج کے موقع م. پر میدانی منا میں شب گیارہ بارہ تیرہ زلحج م. تین راتیں قیام ضروری م. ہے لیکن اگر کسی آدمی نے عورت اور شکار سے پرہیز کیا ہے تو دو دن کے اندر یعنی بارہ زلچ کو بھی مینا سے واپس جا سکتا ہے انسانوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جن کی باتیں زندگانی دنیا میں پھلی لگتی ہے اور وہ اپنے دل کی باتوں پر خدا کو گواہ بناتے ہیں حالانکہ وہ بدترین دشمن ہے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے منہ پھیرتے ہیں تو زمین میں فساد برپا کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کھیتیوں اور نسلوں کو برباد کرتے ہیں جبکہ خدا فساد کو پسند نہیں کرتا ہے مختصر تفسیر منافقین کا یہ کردار ایک دائمی حیثیت رکھتا ہے اور اس کے مصداق ہر دور میں پیدا ہوتے رہتے ہیں کل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے میٹھی میٹھی باتیں کرتے تھے اور آج دوسرے ذمہ دارانے دین کے سامنے کرتے ہیں ان کا کام فساد پھیلانے کے علاوہ کچھ نہیں ہے وہ اپنی مادی جاد سے آبادیوں کو برباد کرتے ہیں اور مانوی فسادات سے نسلوں کو تباہ اور گمراہ کرتے ہیں ان کی نظر میں اسلام سے وفاداری صرف سرکار دو عالم کا سامنا کرنے میں ہے اس کے بعد ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے اور مذہب کے فرائض صرف عوام کا حصہ ہیں حکام کو ہر طرح کے شر و فساد کا اختیار حاصل ہے اس کا سب سے بڑا عیب یہ ہے کہ یہ نصیحت قبول نہیں کرتے اور نصیحت کرنے والوں کو اپنے سے پس سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں بلکہ درپائے آزار ہو جاتے ہیں ایسے لوگوں کا انجام بدترین انجام ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنم کے علاوہ کہیں نہیں ہے وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تقوی الہی اختیار کرو تو غرور گناہ کے آڑے آ جاتا ہے ایسے لوگوں کے لیے جہنم کافی ہے جو بدترین ٹھکانہ ہے نفسه بتغاء مرضات رؤوف بالعباد اور لوگوں میں وہ بھی ہیں جو اپنے نفس کو مرضی پروردگار کے لیے پیش ڈالتے ہیں اور اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے مختصر تفسیر یہ انسانی کردار کی تصویر کا دوسرا رخ ہے جہاں رضائے الہی کے لیے زندگی تک قربان کر دی جاتی ہے آیت کرنیما میں دونوں طرح کے افراد رسول اکرم کے سامنے پیش کیے گئے ہیں اور دونوں کو من الناس سے تعبیر کیا گیا ہے گویا دونوں کردار بزم رسول میں موجود تھے اور ایک کردار اگر توہین انسانیت کا تھا تو دوسرا سرمایہ افتقار انسانیت روایات میں دوسری آیت کے مزداق مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کو قرار دیا گیا ہے جب, جب انہوں نے شب ہجرت بستر, بستر رسول, رسول پر, پر لیٹ کر اپنی جان خطرے میں ڈال کر رسول اکرم کی زندگی کا تحفظ کیا اور بقول احیاء اسلام رب العالمین نے ملائکہ پر مباحت کی تھی کہ میرے بندوں میں ایسے افراد بھی ہیں اور انہوں اور انہیں بھی اس طرح کی دعوت دی تھی لیکن انہوں نے ایسی قربانی نہ دینے کا اقرار کر لیا اور انی اعلم ما لا تعلم کا مزداق پھر نظروں کے سامنے يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين ایمان والو تم سب مکمل طریقے سے اسلام میں داخل ہو جاؤ اور شیطانی اقدامات کا اتباع نہ کرو کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے فَإِن زَلَلْتُم بعد ما جاءتكم ان پھر اگر کھلی نشانیوں کے آ جانے کے بعد لفظ پیدا ہو جائے تو یاد رکھو کہ خدا سب پر غالب ہے اور صاحب حکمت ہے هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور یہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ عبر کے, کے عذاب خدا یا ملائکہ آ امر کا فیصلہ ہو جائے اور سارے امور کی بازگشت تو خدا ہی کی طرف ہے مختصر تفسیر اسلام کے دعوے داروں کو اپنی دیدہ اور دانستہ لرزشوں کے موقع پر اچانک عذاب الہی سے ڈرنا چاہیے جو کسی بھی وقت نازل ہو سکتا ہے اور جس کا رکنے والا کوئی نہیں ہے سَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَمْ آتَيْنَاهُمْ مِنْ آيَةٍ بَيِّنَهِ وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابُ زرع بني إسرائيل سے پوچھئي كَهَمْ كِسْ قَدَرْ نِعْمَةٍ أَطَىٰ اور جو شخص بھی نعمتوں کے آ جانے کے بعد انہیں تبدیل کر دے گا وہ یاد رکھے کہ خدا کا عذاب بہت شدید ہوتا ہے اصل میں کافروں کے لیے زندگانی دنیا آراستہ کر دی گئی ہے اور وہ صاحبان ایمان کا مذاق اڑاتے ہیں حالانکہ قیامت کے دن متقی اور پرہیزگار افراد کا درجہ ان سے کہیں زیادہ بالاتر ہوگا اور اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وانزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه الا الذين اوتوه من من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم فتري اعتبار عرسية سار الإنسان ایک قوم تھے پھر اللہ نے بشارت دینے والے اور ڈرانے والے انبیاء بھیجے اور ان کے ساتھ برحق کتاب نازل کی تاکہ لوگوں کے اختلافات کا فیصلہ کریں اور اصل اختلاف انہی لوگوں نے کیا ہے جنہیں کتاب مل گئی ہے اور ان پر آیات واضح ہو گئی صرف بغاوت اور تادی کی بنا پر تو خدا نے ایمان والوں کو ہدایت دے دی اور انہوں نے اختلافات میں حکم الہی سے حق دریافت کر لیا اور وہ تو جس کو چاہتا ہے سرات مستقیم کی ہدایت دے دیتا ہے۔ مختصر آیت سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب سارے انسان ایک قوم اور ایک مذہب پر تھے تو انبیاء اور کتابوں کی ضرورت ہی کیا تھی اور کیا یہ اختلافات انہی سے پیدا ہوئے ہیں اس کا جواب فخر الدین راضی نے بڑے سائز کے ساتھ صفات میں اور مولا اور صاحب المنار نے بائیس صفات میں دیا ہے لیکن واضح سی بات ہے کہ پروردگار نے انسان کو ایک صاف اور سادہ فطرت پر پیدا کیا تھا لیکن اس میں اختلافات کے بہت سے پہلو تھے صلاحیتوں کا اختلاف علم و تمدن کا اختلاف مزاج اور طبیعت کا اختلاف اور سب سے خطرناک مفادات کا اختلاف تھا انسان نے انہی بنیادوں کی بنا پر اختلاف کیا اور پہلے ہی دن قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو رب العالمین نے انبیاء اور شریعتوں کا سلسلہ شروع کر دیا تاکہ اختلافات کا حل نکالا جائے اور اسی لیے کہ مختلف صلاحیتوں والے انسان پیدا کرنے والے خدا کا یہ فرض بھی تھا کہ ان اختلافات میں حق کا راستہ واضح کر دے چنانچہ انبیاء اکرام نے یہ کام کیا اب جو صاحبانی ایمان تھے انہوں نے سیدھا راستہ پا لیا اور جو بد نفس اور مفادات پرست تھے انہوں نے اس راستے کو ٹھکرا دیا اور یہ ٹھکرا دینا صرف ہڈرمی اور بغاوت کی بنا پر تھا ورنہ انبیاء اور شریعتوں کی ضرورت اور آمد کا احساس سب کو تھا أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ کیا تمہارا خیال ہے کہ تم آسانی سے جنت میں داخل ہو جاؤ گے جبکہ ابھی تمہارے سامنے سابق امتوں کی مثال پیش نہیں آئی جنہیں فقر و فاقہ اور پریشانیوں نے گھیر لیا اور اتنے چھٹکے دیے گئے کہ خود رسول اور ان کے ساتھیوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ آخر خدائی امداد کب آئے گی تو آگاہ ہو جاؤ کہ خدائی امداد بہت قریب ہے مختصر تفسیر بعض لوگ توہمات کی بنا پر جنت حاصل کرنے کی فکر میں رہتے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ جنت بلا کسی زحمت کے حاصل ہو جاتی ہے عالم نے سخت ترین حالات کا حوالہ دے کر واضح کر دیا کہ جنت خیرات نہیں ہے امتحانات کا نتیجہ ہے جب امتحانات میں سابق امتوں کے پیغمبر نصرت الہی کی دعا کرنے لگے تو تمہاری کیا حقیقت ہے انسان کو اسی بیم و رجا کے درمیان زندگی گزارنی چاہیے کہ جنت ایک حقیقت ہے اور اس میں بندے ہی داخل ہوں گے امتحان آزمائش اور صبر و تحمل کے بعد يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من فإن پیغمبر یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ و وسلم سے سوال کرتے ہیں کہ رائے خدا میں کیا خرچ کریں تو آپ صلی اللہ علیہ و وسلم کہہ دیجئے کہ جو بھی خرچ کرو گے وہ تمہارے والدین قرابدار ایتام مساکین اور غربت زدہ مسافروں کے لیے ہوگا اور جو بھی کار خیر کرو گے خدا اسے خوب جانتا ہے مختصر تفسیر آیات میں بظاہر مال کے بارے میں سوال ہے اور جواب میں مصرف بیان کیا گیا ہے لیکن در حقیقت نہایت خوبصورتی سے مقدار اور نوعیت بیان کرنے کے بجائے مصرف بتا دیا گیا کہ سب بندگان خدا اجزا اقربا اور ضرورت مند افراد ہی کو ملنے والا ہے اور ضائع ہونے والا نہیں ہے تو جس قدر بھی خرچ کر دو گے کم ہے الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنيهما والفاطمة